वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बहुत अरसे के बाद जिक्र करेंगे कोर्ट्स का। कुछ अब ऐसी पाकिस्तानी सियासत में एक ऐसे मोड़ पर आ गए हैं कि बहुत कम अब हमने जिक्र करते हैं कोर्ट्स का, और कोर्ट्स में कौन से केसेस हैं और जजेस ने क्या कहा। बट काफ़ी दिनों के बाद कोर्ट्स में भी कुछ एक्साइटमेंट हुई और आज हम उसको कवर कर रहे हैं। और एक्साइटमेंट ये रही कि सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया कि 9 मई के जो केसेस हैं उनमें इमरान खान साहब को ज़मानत सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर दी है। केस जो था वो सुना चीफ जस्टिस पाकिस्तान या अफरीदी साहब ने, वो सरबराही कर रहे थे एक 3 रुकनी बेंच की, जिसमें ये ज़मानत जो है वो मंजूर की गई। आज वैसे जब ये शुरू हो रहा था प्रोसीडिंग्स इस हवाले से, तो ये पता चला कि बेंच में भी तब्दीली की गई है और जस्टिस मियां गुल हसन साहब जो पहले इस बेंच का हिस्सा थे, उनकी जगह पे जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब जो हैं वो बेंच में शामिल हुए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, यानी कि इमरान खान साहब की तरफ से बैरिस्टर सलमान सफ्तर साहब जो हैं वो पेश हुए। पंजाब के स्पेशल प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार नकवी साहब ने रियासत की नुमाइंदगी की और जब दोनों के दलाइल मुकम्मल हो गए तो चीफ जस्टिस साहब ने ये फैसला सुनाया। बेल मिल गई है, बट ऑब्वियसली क्योंकि इमरान खान साहब पे अभी और भी केसेस हैं, इसलिए इस वक्त उनकी रिहाई की कोई बात नहीं कर रहा। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बिल्कुल इस वक्त इट्स ट्रीटिंग इट एज अ मेजर विक्ट्री। इनफैक्ट उनकी जो बहन अलीमा खान साहिबा, उन्होंने ये भी कहा कि वो बिल्कुल उम्मीद नहीं कर रहे थे कि फ़ैसला उनके हक़ में आएगा। अब आगे तोशा खाना केस भी एक चल रहा है इमरान खान साहब के ख़िलाफ़। दूसरा अलकादिर केस में उनको सज़ा हुई है। अलकादिर केस के हवाले से भी उनके वकला ने ज़िक्र किया कि वो इंतज़ार कर रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो केस लगे, उसको सुना जाए। तो एक तरफ तो ये बहुत अहम डेवलपमेंट है और दूसरी तरफ हम जिक्र करेंगे सुप्रीम कोर्ट का। वहाँ जो 26th अमेंडमेंट के हवाले से जजेस की आपस में जो हम कह सकते हैं गुफ्तगू हुई या बात हुई, डिस्कशंस हुई, उस हवाले से जो आजकल इत्तला आ रही है कि किस तरह जस्टिस मंसूर जो हैं और मुनीब अख्तर साहब, उनकी कोशिश ये थी कि लाजब बेंच के सामने ये सारा मामला 26th अमेंडमेंट का सुना जाए, मगर चीफ जस्टिस साहब का ख्याल मुख्तलिफ था और उन्होंने इंडिविजुअली जजेस से गुफ्तगू की, बात की और फिर फैसला किया कि इस केस को नहीं सुना जाएगा। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं हसन अहमद साहब, माहिर कानून हैं, और हमें ज्वाइन किया है साकिब बशीर साहब ने, बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये कोर्ट के मामलात पे। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। हाफिज साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, वर यू सरप्राइज्ड आज जो फैसला आया? क्योंकि बहुत से लोगों का ख्याल था, ख़ास तौर पे जो गुज़िश्ता रोज़ जिस तरह प्रोसीडिंग हुई कि और आज जब जज साहब भी तब्दील हुए, कि लोगों का ख्याल था कि शायद और ताख़ीर हो, आज यूँ फैसला ना आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आरफा, एक तो ये है कि जो आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला किया है, मैं ये समझता ये हूँ कि उस बेल प्रोसेस के अंदर कोई पाकिस्तान के अंदर कोई स्ट्रक्चर्ड डिस्क्रिप्शन जो है वो नहीं है कि जी इन मैटर्स के अंदर आपने बेल देनी है, इन मैटर्स में नहीं देनी है। एक डिस्क्रिप्शन है, किसी जगह वो फर्दर इंक्वायरी कर लेते हैं, किसी जगह वो कहते हैं कि नहीं फर्दर इंक्वायरी का केस नहीं है, किसी जगह वो कहते हैं कि जी इसके अंदर कनेक्शंस ऑफ क्राइम्स नहीं है। तो अगर उस सारे कॉन्टेक्स्ट के अंदर देखा जाए और जिस तरह 2-3 दिन से प्रोसीडिंग चल रही थी, या जिस तरह चीफ जस्टिस साहब का एक मिजाज भी है इस मामले के अंदर, जो है कि वो चीज़ों को जो है वो डिसीजंस की बजाय जो है वो फैसिलिटेशंस की तरफ जाते हैं और जो मुतलका फोरम है उसको मौका देते हैं कि उसका फैसला करे। और वो आज आपको इस ऑर्डर के अंदर रिफ्लेक्ट नज़र आएगा कि आज भी जो फैसला आया वो मेरिट पे नहीं आया। आज भी जो चीज़ें आई हैं उसके अंदर कोई ऐसी ऑब्जर्वेशन नहीं आई कि जिससे डिफेंस को सपोर्ट मिले या जिससे प्रोसिक्यूशन को सपोर्ट मिले। आज के केस के अंदर भी कोई ऐसी चीज़ नहीं आई कि जिससे ये कहा गया हो कि हाई कोर्ट या ट्राई कोर्ट के फैसले जो थे वो अगेंस्ट द लॉ थे या अगेंस्ट द फैक्ट्स थे, या जिस क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी का जिक्र किया जाता है वो नॉन एग्जिस्टेंस थी। तो एक फैसला आया, उन्होंने चैम्बर्स में भी कहा पे आए, उसके बाद ट्रायल कोर्ट को कहा गया कि आप फैसला करें, वो अब एक टाइम फ्रेम आ जाएगा, उस टाइम फ्रेम के अंदर फैसला किया जाएगा। लेकिन दो चीज़ें मैं समझता हूँ कि बड़ी वाज़ेह हुई हैं। एक उसके अंदर वाज़ेह ये हुई है कि पीटीआई के हमारे दोस्त लॉयर्स हैं
وہ ہر معاملے کے اندر جب سے اسمبلی کو ڈیزالو کیا گیا تھا اپریل 2022 سے وہ پولیٹیکل جسٹس سیک کرتے ہیں، چاہے وہ کانسٹیٹیوشنل میٹر آئے، چاہے وہ لیگل میٹرز آئے، چاہے وہ آپ کی ریزرو سیٹس کا میٹر آئے، چاہے آپ کا سائفر کا کیس آئے، چاہے آپ کا 9 مئی کا آئے، جس کو پوری دنیا نے دیکھا کہ جی کس طرح جو ہے وہ پورے ملک کے اندر جو ہے ایک موب کی صورت کے اندر ملٹری انسٹالیشنز کے اندر ایکٹ کمٹ ہوا ہے، اور ابھی بھی یہ کہا جاتا ہے کہ اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائے. تو میرا یہ خیال یہ ہے کہ اس پولیٹیکل جسٹس سے پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی لائرز کو نکل آنا چاہیے، جہاں پہ لا یا کانسٹیٹیوشن ہے وہاں پہ جانا چاہیے. دوسرا اس چیز کے اندر میں امپورٹنٹ یہ سمجھتا ہوں کہ جو ایک نیریٹو بنایا گیا تھا کہ جی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد پاکستان کی عدالتیں، پاکستان کا چیف جسٹس، پاکستان کی کورٹس جو ہیں یہ کمپرومائز ہیں اور بڑی جو ہیں وہ چیزیں ایسی کی جا رہی ہیں کہ جس سے جو ہے وہ انصاف جو ہے وہ کسی گڑھے میں چلا گیا ہے اور انصاف نہ پیدا. وہ بھی آپ چیز نظر آئی ہے کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے. جہاں کے اوپر عدالت یا سپریم کورٹ سمجھتی ہے کیس بنتا ہے انہوں اس کے اندر ریلیف دیتے ہیں، اور یہ 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے بھی تھا. عارفہ کوئی ایک ایسا کیس نہیں ہے جس کے اندر پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے 26ویں ترمیم سے پہلے یا 26ویں ترمیم کے بعد چاہے سائفر آئے، توشہ خانہ آئے، اس کے بعد یہ والا تو ریلیف. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے بعد پی ٹی آئی کو کم از کم جو ہے لیگل یا کانسٹیٹیوشنل بیٹل لڑنی چاہیے. انسٹیٹیوشنز کو، جوڈیشری کو، پارلیمنٹ کو، فوج کو، ان کو ٹارگٹ نہ کریں. جہاں پہ غلطی ہوئی ہے وہاں پہ ایک ڈیفنس کا طریقہ کار ہے، نہیں ہے تو پھر اس کے مطابق وقت کم ہے، معاف کریے گا سر. ثاقب صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کر لیں. ثاقب صاحب آپ نے سنی بات حافظ صاحب کی، the same thing آپ بھی ایکسپیکٹ کر رہے تھے سر کہ آج یہ ہوگا کیونکہ اتنی تاخیر ہوئی ہے، and obviously پی ٹی آئی کے لیے تو یہ وکٹری ہے وہ کنسیڈر کر رہے تھے، بٹ آپ بھی ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آج اتنی جلدی سے فیصلہ یہ آ جائے گا؟ جی ایک تو طے تھا کہ جس دن کیس سنا جائے گا فیصلہ آ جائے گا. اچھا. پچھلے تقریباً 3-4 سماعتوں میں کیس سنا ہی نہیں گیا، فیصلہ نہیں آیا. لیکن جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا وہ بنیادی طور پر سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ ہم نے کیونکہ سازش کے نقطے پر پہلے 3 ضمانتیں دی ہیں، اعجاز چودھری اور 2 اور پی ٹی آئی کے جو اراکین ہیں، تو اسی رول اور پرنسپل کے تحت جو ہے وہ عمران خان کو جو ضمانت دے رہے ہیں کوئی اس پہ نہیں گئے. لیکن جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان مرکزی ملزم ہیں 9 مئی کے کیسز میں. آج جو چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب ہیں انہوں نے بار بار تقریباً 3 دفعہ انہوں نے یہ بات کی. انہوں نے کہا کہ کانسپریسی کا جب الزام ہو تو ضمانت مسترد کرنا عدالتوں کے لیے کافی مشکل ہوتا ہے. تو یہ وہ پوائنٹ ہے کہ انسداد دہشت گردی جو لاہور کی عدالتیں ہیں، جو لاہور ہائی کورٹ ہے، اس نے درجنوں ضمانتیں مسترد کی. جی یاسمین راشد صاحبہ غالباً آپ ان کا ہم اگزامپل دے سکتے ہیں. جی ان کا کوئی اسپاٹ پہ ہونے کا الزام بھی ہے. پی ٹی آئی کی جو بڑی جو لیڈرشپ ہے کافی بڑی تعداد میں، عمران خان صاحب سمیت جس طرح شاہ محمود قریشی ہیں وہ کراچی میں تھے، فواد چودھری لاہور میں تھے، اسی طرح باقی لوگ بھی جن پہ کانسپریسی کا الزام ہے. ان تمام کی ضمانتیں درجنوں کے حساب سے ہائی کورٹس اور اے ٹی سی کورٹس نے مسترد کی. میری نظر میں چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کا 3 دفعہ یہ کہنا یہ ان عدالتوں کے فیصلوں کے خلاف چارج شیٹ ہے کہ آپ کیسے کیسز سن رہے ہیں. اور یہی نہیں، جب اعجاز چودھری صاحب کی یہ کیس سنا جا رہا تھا تو اس وقت بھی جو جسٹس ہاشم کاکڑ ہیں انہوں نے یہ ایگزامپل دی تھی. انہوں نے کہا کہ جو کانسپریسی کا جہاں پہ الزام آتا ہے وہ کیونکہ ثابت کرنا آسان نہیں ہوتا تو اس لیے عدالتیں ضمانت دے دیا کرتی ہیں. ہمارے پاس بہت کم سکوپ ہوتا ہے. جب سپریم کورٹ یہ لینگویج استعمال کر رہی ہے لیکن نچلی والی عدالتوں میں یہ نہیں ہوا. اور عمران خان صاحب کی آخری 9 مئی کے 8 کیسز میں، مطلب 9 مئی کے سارے کیسز میں اس وقت ہوا جو ضمانت پر ہے. لیکن انٹرسٹنگلی ایک جو چیز ہے وہ جو ہمارے حکومت ہے، پراسیکیوشن ہے، ریاست ہے، ان کی طرف سے ایک بیانیہ آتا ہے کہ عمران خان مرکزی ملزم ہیں ان تمام کیسز میں، مرکزی کردار ہیں. ان کے خلاف اس وقت پنڈی، اسلام آباد، لاہور، فیصل آباد 30 سے زائد کیسز ہیں 9 مئی کے. 29 سے زائد کیسز میں عمران خان کے خلاف اس وقت اب جب بات کر رہے ہیں تو چالان جمع ہی نہیں ہوا. چالان ہی نہیں جمع ہوا. چالان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ٹرائل کی پہلی سیڑھی ہے، اس کے بعد ٹرائل شروع ہونا ہے. مطلب اگر آپ یہ یوں کہیں کہ کیس کی شروعات جو ہے وہ چالان سے ہوتی ہے. جیسے تھیٹر کا اگر پردہ ہی نہیں ہٹے گا تو آگے کیسے؟ 23 مئی 2023 کا یہ وقوع ہے اور 21 اگست 2025 میں یہ پوزیشن ہے کہ چالان ہی نہیں جمع ہوا. فرد جرم عائد ہونی ہے، باقی معاملات بعد میں ہیں. ایک کیس عمران خان صاحب کے خلاف چل رہا ہے جس کا 30-35% صرف جو ہے وہ ان کا ٹرائل ہوا ہے.
تو یہ سوال، اس سوال کا جواب حکومت دے گی. میں سن رہا تھا وزیر اطلاع صاحب اسٹیٹمنٹ ان کی کہ یہ معاملات ہوئے، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کس نے کرنا ہے؟ پراسیکیوشن تو پھر کچھ نہیں کر رہی، اس کا مطلب ہے. بالکل صحیح. وی ول کم بیک ٹو دیٹ. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. رائٹ بیک.